الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم. الله رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام نبیوں پر شرف اور فضیلت والا بنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری خوبیوں کے ساتھ بھی مبعوث ہوئے اور باطنی خوبیوں کے ساتھ بھی مبعوث ہوئے. ظاہری خوبیوں کا تو جواب نہیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجہ مبارک کے بارے میں فرماتے ہیں، اذا سر استنار وجهه کأنه قطعۃ قمر. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے تو آپ کا چہرہ مبارک چمک اٹھتا تھا جیسے چودھویں کا چاند ہو. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری خوبصورتی کے بارے میں وہ اشعار جو حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائے ہیں وہ کفایت کرتے ہیں. وأحسن منك لم تر قط عینی وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء. آپ سے زیادہ خوبصورت میری آنکھ نے نہیں دیکھا، آپ سے زیادہ جمیل کسی ماں نے نہیں جانا، اور آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے. آپ اس طرح گویا پیدا کیے گئے جیسے آپ نے اپنے بارے میں خود چاہا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا بنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری خوبیاں ہیں، اور باطنی خوبیاں یہ ہیں، ہر خوبی اعلیٰ درجے کی اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے وصف میں سب سے اعلیٰ ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کفار مکہ نے مجنون کہا تو جواب میں سورۃ القلم کی ابتدائی آیات نازل ہوئیں، نون والقلم وما یسطرون. نون حروف مقطعات میں سے ہے. اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی قلم کی، اس سے مراد وہ قلم ہے جو تقادیر خلائق کے لیے استعمال ہوتا ہے، جس سے مخلوق کی تقدیریں لکھی جاتی ہیں. والقلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور ان تقدیری فیصلوں کی جس کو فرشتے لکھ رہے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے شرف پر فائز ہیں، کاش ہمیں ان کے شرف اور مقام کی عظمت کی قدر ہو جائے. ما انت بنعمت ربک بمجنون، آپ اللہ کے فضل سے مجنون نہیں ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، اور ہم نے آپ کو ایسا اجر عطا کیا ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور آپ اخلاق کی اعلیٰ قدروں پہ فائز ہیں. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے. دنیا انسانیت میں جتنی اچھی عادات ہیں، اعلیٰ خلق اور اوصاف ہیں، ان سب کی تکمیل کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں تمام نبیوں پہ شرف حاصل ہے، ایک اور مقام ہے فضیلت کا، اور وہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عطا کیا گیا ہے. مقام محمود، جس میں ایسا مقام جو قابل تعریف ہے، ایسا مقام جس پر جب ہمارے نبی فائز ہوں گے تو ساری مخلوقات ان کی تعریف کریں گی، وہ مقام شفاعت ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو
شفاعت کا ایسا اعلیٰ مقام دیا گیا ہے جو کسی نبی کو، کسی رسول کو، کسی ملک فرشتے کو وہ مقام حاصل نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کی کل قیامت کے دن سفارش فرمائیں گے۔ قرآن پاک میں یوں فرمایا گیا ہے، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ، اور رات کے کچھ حصے میں آپ تہجد کے نفل پڑھا کریں۔ نافلت لک، یہ اضافی عبادت ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد کی نماز فرض تھی۔ عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، امید ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کرے گا۔ مقام شفاعت، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کی شفاعت فرمائیں گے۔ ہم اپنے نبی کا تذکرہ کیا کریں، ان کے مقام اور مرتبہ کو بیان کیا کریں، ان کے مقام اور مرتبہ کو اپنے بچوں کے سامنے بھی بیان کیا کریں، تاکہ ہمارے دلوں میں ہمارے نبی کی عظمت آئے، شرف آئے اور محبت پیدا ہو۔ اتنی اعلیٰ درجے کی محبت پیدا ہو جائے کہ تمام مخلوقات میں سے سب سے زیادہ جو محبت ہو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو، یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ ہو۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مؤمنین پر ان کی جانوں سے زیادہ حق رکھتے ہیں۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے، لا یؤمن احدکم، تم میں سے اس وقت تک کوئی کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، یہاں تک میں اس کو اس کے والدین سے، اس کی اولاد سے اور تمام لوگوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں۔ سب سے زیادہ محبت مخلوقات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا، یہ ایمان کا مطالبہ ہے۔ یہ محبت میں اضافہ کیسے ہوگا؟ جب تک تذکرہ رسول نہیں کریں گے، اپنے بچوں کے سامنے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور شرف کو بیان نہیں کریں گے، ان کے دلوں میں عظمت نہیں آ سکتی۔ مقام شفاعت کے بارے میں دو طرح کے لوگ، دو طرح کے ذہن ہو جاتے ہیں۔ ایک ذہن یہ ہے کہ ہم جیسی بھی زندگی گزاریں، جس طرح کی بھی زندگی گزاریں، چاہے نافرمانی کی ہو، چاہے حرام کے ارتکاب کی ہو، لوگوں کے حقوق مارنے کی زندگی ہو، ہمارے نبی ہماری سفارش فرما دیں گے اور ہماری بخشش ہو جائے گی۔ ایک ذہن یہ ہے، اس ذہن کے ساتھ زندگی گزارنا کہ ہم اللہ کی نافرمانی جی کھول کر کریں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارے بارے میں سفارش کر ہی دیں گے، اس کو اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا، اس ذہن کی اصلاح فرمائی، افنجعل المسلمین کالمجرمین، کیا آپ لوگ فرما برداروں کو اور مجرموں کو برابر قرار دیتے ہو؟ ما لکم کیف تحکمون، کیسا فیصلہ تم کرتے ہو، کیسی بات تم طے کرتے ہو؟ ام لکم کتاب فیہ تدرسون، کون سی کتاب ہے جس میں یہ تم پڑھتے ہو کہ کل قیامت کے دن مجرم اور فرما بردار دونوں برابر ہو جائیں گے؟ پھر جنہوں نے محنتیں کیں ان کا اجر کا کیا مطلب، اور جنہوں نے اللہ کی نافرمانیاں کھلے عام کیں، لوگوں کے حقوق مارے یا حرام کا ارتکاب کیا، کوئی مواخذہ کل قیامت کے دن نہیں ہوگا؟ ما لکم کتاب فیہ تدرسون، ام لکم کتاب فیہ تدرسون، تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں؟ ان لکم فیہ لما تخیرون، کہ کل جو تم پسند کرو گے وہی ہوگا؟ ایسا نہیں ہے۔ مجرم کو جرم کی سزا دی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، من قطع میراث وارثہ، جو شخص کسی وارث کو اس کی وراثت سے محروم کر دے، وراثت کا حق مار لیا کسی کا، قطع اللہ میراثہ فی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کی وہ میراث جو جنت میں ہے اس سے اس کو محروم کر دیں گے۔ محدثین نے صاف لکھا ہے، اول وہلہ میں جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، چاہے کیسا ہی نیک انسان کیوں نہ ہو اور کیسا ہی مقام اور مرتبہ کے اعتبار سے اعلیٰ انسان کیوں نہ ہو، اول وہلہ میں جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ہاں، اپنی سزا پوری کرے گا پھر جنت میں داخل ہوگا۔ لہذا کامیابی اس چیز کا نام ہے کہ انسان جہنم میں نہ جائے۔ فمن زحزحا عن النار، جس کو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، وہ ہے بڑی کامیابی کو حاصل کرنے والا۔ ایک دوسرا ذہن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بارے میں یہ بنتا ہے
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا انکار کر دیتے ہیں کہ شفاعت کوئی چیز نہیں. اس میں خوارج یہ ذہن رکھتے ہیں اور اس ذہن کو ترویج دیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس کی کوئی حیثیت نہیں. مشہور تابعی ہیں ایک رحمہ اللہ, وہ فرماتے ہیں کہ ہم بھی ذہن سے متاثر تھے, ان کی آواز بڑی زور سے چل رہی تھی. ہم حج کے لیے آئے, پھر مدینہ المنورہ میں زیارت قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حاضر ہوئے تو مدینہ المنورہ میں ہم نے ایک حلقہ دیکھا. ہم نے پوچھا یہ کون شخص ہیں بزرگ جو بیان کر رہے ہیں. لوگوں نے بتایا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ہم جا کر حلقے میں بیٹھ گئے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کو بیان فرما رہے تھے. میں نے کھڑے ہو کر کہا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے, انک من تدخل النار فقد اخزیتا, جس کو رب جہنم میں داخل کر دے گا وہ ہمیشہ کے لیے ذلیل ہو جائے گا. آپ کیسے کہتے ہیں کہ شفاعت ہوگی اور سفارش ہوگی اور پھر آدمی جہنم سے نکل کر جنت میں چلے جائیں گے؟ اور دوسری جگہ سورہ الف لام میم سجدہ میں واضح طور پر اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جب جہنم سے نکلنا چاہیں گے ہم ان کو دوبارہ جہنم میں داخل کر دیں گے, اعیدوا فیہا, لوٹا دیں گے اس کے اندر. آپ کیسے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے لوگ جہنم سے نکلیں گے؟ انہوں نے فرمایا میرے قریب آؤ, تم نے قرآن پڑھا ہے؟ میں نے کہا جی پڑھا ہے. کیا تم نے یہ آیت پڑھی ہے, عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا, عن قریب تیرا رب آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا. تم جانتے ہو مقام محمود کیا ہے؟ میں خاموش رہا. پھر انہوں نے حدیث شفاعت بیان کی. شفاعت کا معنی ہوتا ہے کسی کے لیے خیر کا سوال کرنا. اس کا معنی ہوتا ہے کسی کے لیے خیر کا سوال کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی جو حدیث قرآن میں لمبی حدیث جو بیان کی گئی ہے اور جو مقام آپ کو عطا کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, کل قیامت کے دن جب لوگ میدان حشر میں ہوں گے اللہ جل شانہ حساب کتاب شروع نہیں فرمائیں گے. انسان بڑی تکلیف میں ہوں گے, بڑی تکلیف میں ہوں گے اور کہتے ہوں گے کہ اللہ ہمارا حساب لے لے, چاہے جہنم میں داخل کرے لیکن ہمارا حساب لے لے. لوگ اس تکلیف میں حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور درخواست کریں گے کہ اب اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں اللہ تعالیٰ ہمارا حساب لے لیں. وہ جواب میں کہیں گے لست لہا, میرا یہ مقام نہیں ہے, ولیکن بی ابراہیم خلیل الرحمانی, لیکن تم لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ, وہ رحمان کے خلیل ہیں, شاید تمہاری وہاں سنوائی ہو جائے. لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور اسے درخواست کریں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں اللہ جل شانہ ہمارا حساب و کتاب شروع فرما لیں. ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے لست لہا, میرا یہ مقام نہیں ہے. آپ لوگ موسیٰ کلیم اللہ کے پاس جائیں, فإنه کلیم اللہ, وہ اللہ کے کلیم ہیں, امید ہے کہ تمہاری بات سنی جائے گی. وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو موسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے لست لہا, میرا یہ مقام نہیں ہے. لیکن تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ, فإنه روح اللہ و کلمتہ, وہ اللہ کی روح اللہ کا کلمہ ہے. وہ جواب میں کہیں گے لست لہا, میرا یہ مقام نہیں ہے, تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جاؤ. ہمارے بزرگ تھے مولانا احمد لاٹ صاحب, بزرگ الحمدللہ حیات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے. ایک دفعہ ہم ان کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ فرمانے لگے کہ میری خدمت ہوتی تھی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ, جو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے بعد دعوت و تبلیغ کے کام کے ذمہ دار بنے. فرمانے لگے کہ ایک دفعہ ہم ان کے ساتھ تھے, انہوں نے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا, جب باہر نکلے تو روئے اور پھر فرمانے لگے امت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر نہیں کی, ان کے مقام کو نہیں جانا, ان کے شرف کو نہیں جانا, بہت بڑا مقام اللہ ان کو عطا فرمائیں گے مقام محمود. کیا دنیا کے بادشاہ اور کیا ملوک, کوئی حیثیت نہیں ان کی
اس دن جو مقام اللہ اپنے نبی کو عطا فرمائیں گے اور ہم اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھیں گے، لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے ساری انسانیت، اور آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں اللہ حساب و کتاب شروع فرمائے. آپ نے ارشاد فرمایا آپ ارشاد فرمائیں گے انا لہا، یہ میرا مقام ہے، میں ہی اللہ سے سوال کر سکتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرش کے سائے میں عرش کے نیچے سجدہ فرمائیں گے، جب تک اللہ کو منظور ہوگا آپ سجدہ کریں گے، پھر آسمان سے ندا آئے گی ارفع یا محمد، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیں. قل یسمع، آپ کہیں سنا جائے گا. سل تعطا، آپ سوال کریں عطا کیا جائے گا. واشفع تشفع، جس کے بارے میں سفارش کریں ہم سفارش قبول کر لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی جو سفارش فرمائیں گے جو ساری انسانیت کے لیے ہوگی، جس کا نفع ساری انسانیت کو اور تمام انبیاء علیہ السلام کو پہنچے گا، کہ آپ یہ سفارش فرمائیں گے کہ آپ حساب و کتاب شروع کریں، اللہ جل شانہ سے درخواست کریں گے تو پھر انسانیت کا حساب و کتاب شروع ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے بار بار سفارش فرمائیں گے، بار بار سفارش فرمائیں گے، اور بار بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہا جائے گا کہ آپ جو سوال کریں دیا جائے گا، آپ جو کہیں سنا جائے گا، آپ کسی کے بارے میں سفارش کریں سفارش قبول کی جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ انی لارجو ان اشفع یوم القیامت عدد ما علی الارض من شجرت و مدرت، مجھے امید ہے کہ میں کل قیامت کے دن اتنے انسانوں کی سفارش کروں گا جتنی تعداد میں دنیا میں پتھر اور درخت ہیں، اتنے لوگوں کے لیے میں سفارش کر دوں گا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا خیرت بین شفاعتی و بین ان یدخل امتی ان یدخل نصف امت الجنۃ، اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا کہ آدھی امت کو، آپ کی آدھی امت کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دیتے ہیں، کوئی سوال نہیں ہوگا ہمارا. اور یا آپ اختیار فرما لیں کہ ہم آپ کو شفاعت کا حق دے دیں. آپ نے فرمایا کہ فاخترت الشفاعة، میں نے شفاعت کا حق قبول کیا ہے. فإنها أعم وأكفى، کیونکہ یہ بہت عام ہے، کفایت کرنے والا ہے. أترونها للمتقين، أترون للمتقين، تم سمجھتے ہو کہ کیا میں نیک لوگوں کی سفارش کروں گا؟ لا، ولكنها للمذنبين الخطائين الملوثين، میں ان گناہگاروں کی سفارش کروں گا جو گناہ میں ڈوبے ہوئے ہیں، خطا کار ہیں، جن کو گناہوں نے آلودہ کر دیا، میں ان کے لیے سفارش کروں گا اور وہ جنت میں چلے جائیں گے. قرآن پاک کی جب یہ آیات نازل ہوئیں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں عطا کو متعین نہیں کیا گیا، کیا عطا کریں گے، کیا چیز عطا کی جائے گی، اس کو متعین نہیں کیا گیا، اس کو چھوڑا گیا ہے مطلق، جس کی وجہ سے مفسرین فرماتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چیز مرغوب ہے، پسندیدہ ہے، اللہ وہ اتنی عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. پھر مفسرین نے تشریح کیا ہمارے نبی کو پسند کیا تھا، فرمایا ہمارے نبی کو پسند یہ تھا کہ میری ساری امت کو بھلائی پہنچے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم، ہماری یہ مفسرین نے لکھا ہے کہ ہمارے نبی کو پسند یہ تھا کہ تمام کفر کے ممالک میں علاء کلمۃ اللہ ہو جائے، اللہ کا کلمہ اونچا ہو جائے. ہمارے نبی کو پسند یہ تھا کہ ہدایت پھیل جائے اور امت جہنم سے بچ جائے. فرمایا ولسوف یعطیک ربک فترضى، ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. یہ آیت نازل ہوتی ہی جو جواب یا کلمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلے ہیں وہ یہ ہیں اذن لارضى بواحد من امتی فی النار
میں بھی اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی جہنم میں ہوگا. آپ صلی اللہ، اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ آپ رات کو اللہ سے مناجات کر رہے تھے، آپ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا مناجات کے کلمات کہے. ہر نبی اپنی امت پہ شفیق ہوتا ہے، ہر نبی اپنی امت پہ شفقت فرمانے والا ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دعائیہ کلمات کہے، ان تعذبهم فانهم عبادك، رب انهن اضللن كثيرا من الناس، اے میرے رب ان بتوں نے لوگوں کو گمراہ کر دیا، بہت گمراہ کیا. فمن تبعنی، جو میری اتباع کرے، وہ فانه مني، وہ میری راہ پر ہے. ومن عصانی، جس نے میری نافرمانی کی، عذاب کا تو مستحق ہے، لیکن فانك غفور الرحیم، آپ بخشنے والے بھی ہیں اور مہربان بھی تو ہیں. مفسرین نے لکھا ہے کہ بڑے محتاط انداز میں نبیوں نے بڑے ادب کی رعایت کرتے ہوئے محتاط کلمات کے ساتھ اللہ سے اپنی امت کی مغفرت مانگی ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے بھی دعائیہ کلمات کہے، ان تعذبهم فانهم عبادك، اے اللہ اگر آپ عذاب دیں گے تو آپ ہی کے بندے ہیں، آپ دے سکتے ہیں، آپ مالک ہیں. وان تغفر لهم، لیکن اگر آپ معاف کر دیں، فانك انت العزیز الحکیم، یہ معافی بھی تو ایک غالب حکمت والے رب کی طرف سے ہوگی. یہ ادب کے ساتھ درخواست کی گئی ہے کہ امت کو معاف کر دیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مناجات کہی تو وبکا، ہمارے نبی رو پڑے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یوں کہا، اللہم امتی امتی، اے اللہ میری امت کا کیا ہوگا. اس پر جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے نازل ہوئے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ پوچھ کر آئیں وہ کیوں رو رہے ہیں، یہ آپ کا شرف تھا، وگرنہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے حال اور ان کے دلوں کو خوب جاننے والے ہیں، یہ آپ کا شرف تھا. جبرائیل علیہ السلام آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیوں رو رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میری امت کے ساتھ کیا معاملہ کریں گے. جبرائیل علیہ السلام واپس گئے تو اللہ جل شانہ نے فرمایا، قل یا جبرائیل، اے جبرائیل آپ میرے محبوب کو یہ بات کہہ دیں کہ انا سنرزی کا ولا نسو کا، انا سنرزی کا فی امتی کا ولا نسو کا، ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں راضی کر دیں گے، آپ کو غمگین نہیں کریں گے، آپ کو پریشان نہیں کریں گے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام عطا کیا گیا. تو ولا سوف یعطیک ربک فترضا، علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد مقام شفاعت ہے، مقام محمود ہے، جو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو اس دن عطا فرمائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے انسانوں کی بھی سفارش فرمائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بھی سفارش فرمائیں گے. اور روایات میں آتا ہے کہ ایک بندہ بھی امتی باقی نہیں رہے گا جہنم میں، سب لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شفاعت سے، اپنی سفارش سے جنت میں لے جائیں گے. تو آخر میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے، ارضیت یا محمد، اب آپ راضی ہیں؟ آپ نے فرمایا میں جواب دوں گا، رضیت ربنا، اے رب اب میں راضی ہوں. یہ مقام ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ تعالیٰ نے اس امت کے صلحاء کو بھی، اس امت کے مقربین کو بھی، اور بعض عمل اللہ نے ایسے رکھے کہ وہ بھی سفارش کا، شفاعت کا ذریعہ ہو جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ جو شخص اذان سنے، اذان سننے کے بعد یہ دعا مانگے، اللہم رب ہذی دعوت التامتی وصلاة القائمتی آتی محمد الوسیلة والفضیلة وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ انک لا تخلف المیعاد، جو آدمی یہ دعا کرے، اے اللہ اس کامل دعوت کے رب، اس قائم ہونے والی نماز کے رب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بھی عطا فرما، فضیلت بھی عطا فرما، اور ان کو مقام محمود پہ فائز فرما، جس مقام محمود کا آپ نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور آپ وعدہ خلافی کرنے والے نہیں. حلت لہ شفاعتی، میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی جو یہ کلمات کہے. اس لیے اذان کے بعد اس دعا کا اہتمام ہونا چاہیے.
اور دوسری بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے من زار قبری وجبت له شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روزہ مبارک کی زیارت ہے، اللہ ہم سب کو بار بار نصیب فرمائے، اور جن لوگوں پہ حج فرض ہو تو یہ ایک ایسی لذیذ عبادت ہے روزے رسول کی زیارت، جو اس سفر حج کی وساطت سے نصیب ہوتی ہے یا سفر عمرہ کے وساطت سے نصیب ہوتی ہے۔ تو جن پر حج فرض ہے وہ دیر نہ کریں، اور جو حج عمرہ کر چکے وہ دوبارہ ارادہ کریں۔ تابعوا بین الحج والعمرہ، حج عمرہ کثرت سے کیا کرو، فإنهما ينفيان الفقر، کیونکہ حج عمرہ تنگ دستی کو ختم کر دیتے ہیں، اور اس لیے حاجی کبھی فقیر نہیں ہوتا، جس کا حج قبول ہو جائے وہ کبھی فقیر نہیں ہوتا۔ اور اس سے بڑھ کر کیا بات ہو سکتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے من زار قبری فکأنما زارنی، جس نے میری قبر کی زیارت کی گویا اس نے مجھے خود دیکھا ہے، اور من زار قبری وجبت له شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ محدثین اس کا معنی یہ لکھا ہے، شفاعت واجب ہونے کا کیا مطلب، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اس زائر کی معافی اور درگزر کی درخواست کرنا میرے اوپر واجب ہے، میں اللہ سے درخواست کروں گا کہ اس کو اللہ معاف کر دے، درگزر فرما رہے اس سے۔ اور نبی وہ اعمال جن کی وجہ سے شفاعت واجب ہو جاتی ہے یا حق کی شفاعت دیا جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، آپ کی امت کا بھی یہ کرام ہے، فضل ہے کہ آپ کی امت کے افراد کو بھی شفاعت کا حق دیا جائے گا، یہ اعزاز ہے۔ لیکن شفاعت میں اصول ہے، وہ یہ ہے کہ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے ہاں اس کے حکم کے بغیر سفارش کر سکے، پہلی بات۔ ولا یشفعون الا لمن ارتضى، اور خدا جس کے لیے پسند کرے گا اسی کے لیے وہ لوگ سفارش کریں گے، اللہ جس کے لیے پسند کرے گا، مشرک اور کافر کی سفارش نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کو بھی اعزاز دیا جائے گا، آپ نے فرمایا ایک آدمی ایسا ہوگا میری امت میں، ایک آدمی ایسا ہوگا کہ بنو تمیم اور مضر، یہ بڑے قبیلے بہت اس کے اندر افراد تھے، ایک آدمی کو اللہ اتنا حق دیں گے کہ بنو تمیم اور مضر کے قبائل کے بقدر لوگوں کی سفارش کر دے گا۔ صحابہ کرام کو شک ہوا، کہنے لگے یا رسول اللہ وہ آپ ہی ہوں گے؟ آپ نے فرمایا سوا آیا میرے علاوہ ہوگا، میں نہیں ہوں گا، میرے علاوہ ہے، ایک آدمی اتنے لوگوں کی سفارش کر دیں گے۔ حافظ قرآن کے بارے میں بڑی عجیب فضیلت آتی ہے، حافظ قرآن کے بارے میں من قرأ القرآن، جس نے قرآن پڑھا، فاستظهره، اور اس کو زبانی یاد کیا، فأحل حلاله، اس کے حلال کو حلال سمجھا، وحرم حرامه، اس کے حرام کو حرام سمجھا، شفعه فی عشرة من اہل بیتہ، وہ اپنے خاندان کے، اس کو حق دیا جائے گا کہ وہ اپنے خاندان کے ایسے 10 آدمیوں کے بارے میں سفارش کر دے جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کی سفارش قبول فرما لیں گے۔ پہلے تو ہمارے لوگ اس کا بڑا اہتمام کرتے تھے، اس فضیلت کو یاد بھی رکھتے تھے، ہمارے بوڑھے لوگ جو تھے ہمیں کہتے تھے، ہمارے دادا دادی نانا نانی کہا کرتے تھے، بھائی بیٹا ہمیں یاد رکھنا، ہم نے آپ کو حافظ اس لیے منایا ہمیں یاد رکھنا۔ تو ہم ان سے کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے فضل سے لے جائیں، جب اللہ موقع دیں گے کیوں نہیں، اللہ بھی ہمیں اپنے فضل سے جنت میں داخل فرمائیں، اپنی رحمت سے داخل فرمائیں، حساب و کتاب نہ لیں۔ یہ جو قرآن آپ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا، جس سے حساب لیا گیا وہ ہلاک ہو گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، قرآن پاک میں تو آتا ہے فسوف یحاسب حسابا یسیرا، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آسان حساب لیں گے، آپ کیسے فرما رہے ہیں کہ جس سے حساب لیا گیا وہ جہنم میں جائے گا؟ چونکہ قرآن پاک کی تشریح میں فائنل اتھارٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، اس لیے آپ نے فرمایا عائشہ انما ذلک العرض، آسان حساب لینے کا مطلب یہ ہے وہ صرف پیشی ہوگی،
من نوقش فقد ہلاکا، جس سے سوال کیا گیا وہ ہلاک ہو گیا، وہ نہیں بچ سکتا، جس سے پوچھا گیا یہ کیوں کیا، فقد ہلاکا، ہلاک ہو گیا۔ اس لیے بچوں کو قرآن پاک کا حافظ بھی بنائیں، انشاءاللہ دنیا میں بڑی خیر و برکت کا ذریعہ ہوں گے۔ جس گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے اس کی خیر میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کے مکین آپس میں بسنے لگتے ہیں، دلوں میں محبتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اور جس گھر میں قرآن نہیں پڑھا جاتا اس کے مکینوں میں آپس میں تنگی پیدا ہو جاتی ہے۔ سفارش شفاعت میں سے نماز جنازہ بھی ہے، یہ بھی سفارش کا ایک ذریعہ ہے بہت بڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، ما من رجل مسلم یموت، کسی مسلمان کا انتقال ہو جائے اور اس کے اوپر 40 لوگ جنازہ پڑھ دیں، 40 لوگ جنازے میں شریک ہو جائیں، لا یشرکون باللہ شیئا، ایسے لوگ ہوں جو اللہ سے شرک کرنے والے نہ ہوں، فشفع لہم، ان کی سفارش، ان 40 کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کر لی جاتی ہے۔ جو وہ دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لحینا، اے اللہ ہمارے میت کی مغفرت کر دے، اللہ تعالی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ سفارش میں قرآن پاک ایک سورہ ایسی ہے جو اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرتی ہے، وہ سورۃ الملک ہے۔ سورۃ الملک، اس کی تلاوت کی عادت اور اہتمام کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، کل قیامت کے دن سورۃ الملک اللہ کی حضور اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرے گی اور کرتی رہے گی یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے والے کو معاف فرما دیں گے۔ تو شفاعت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے، جس کو مقام محمود کہا گیا ہے، سب سے بڑا شرف، سب سے بڑا عظیم مقام اور مکان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا ہے۔ تو وہ جو تابعی تھے وہ فرماتے ہیں کہ جب ہمیں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث سنائی تو ہم نے فوراً کہا کہ کوئی صحابی بھی اللہ پہ جھوٹ بول سکتا ہے؟ ہم سب لوگ اپنے عقیدے سے ہم نے رجوع کیا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کا حق دیا جائے گا، اور اس شفاعت کی وجہ سے امت کے بے شمار لوگ جو ہے وہ جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی کے مقام، عظمت اور شرف کو سمجھنے کی اور اس مقام کو اپنے دل میں جگہ دینے کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور وہ اعمال جو سفارش کا ذریعہ ہے، شفاعت کا ذریعہ ہے، ان عملوں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔